صحیح کلام جو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ نے بڑی عزت دی مجھے اور جو جو ماشاءاللہ کے عالمی ملاتے ہیں بڑی خوشی سے ملاتے ہیں اور بڑی خوشی سے کلام سنتے ہیں آپ کے سامنے اپنا کلام پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیے سے میری گزارش ہے تھوڑا سا بڑھا دیں لوگوں کو شور سمجھ میں آ رہا ہے ہماری آواز سے اور یہ میرے بھائی بھی بہت اچھے محبت کرتے ہیں مجھ سے تو یہاں جو ہے وہ کلام کے سننے والے نہیں سر کے سننے والے بھی بیٹھے ہیں سمجھ لیں
اس واقعے ماننے والے ہاتھ اٹھا لے اور میرے ساتھ کہہ دے میرے گھر میں واسکی یار جی سدی ہے میرے گھر میں واسکی یار جی سدی ہے میرے گھر میں واسکی یار جی سدی ہر طرف چراغ ہے جس نے قادری ہے ہر طرف چراغ ہے جس نے قادری ہے جو بنی ہے بات جو بنی ہے
मेरे घर में गौस की भाई गौस पाक के मानने वाले पहले हाथ उठाएं ये तो कादरी सिलसिला है बहुत बड़ा मेरे घर में गौस की बुलंद आवाज से मेरे घर में गौस की सजी है मेरे घर में गौस की यार भी सजी है मेरे घर में गौस की यार भी